بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام حفیظ گور ہے۔ ایک بھینس اور 3-4 گائے تھی، تو میں نے تھوڑا سا ٹائم ان کو دینے شروع کر دیا۔ رفتہ رفتہ ہم نے پھر ایک بھینس سے 2 بھینسیں کی، 2 سے 3، 3 سے 4، اور الحمدللہ 2 سال کے عرصے میں ہمارے پاس 9 بھینسیں اور 4 بڑی گائے ہو گئی ہیں۔ اس کے ساتھ چھوٹے موٹے جو ان کے بچے ہیں وہ بھی ہمارے پاس الحمدللہ ہیں۔ اس کے ساتھ میرے ساتھ جو کام کرنے والے تھے، پہلے 1 آدمی تھا، پھر اسٹاف میں ہمارے پاس 3 آدمی آ گئے۔ اللہ نے ہم پہ کرم کیا۔ اور جو میرے خیال میں جو لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ جو گائے بھینسوں کا کام ہے یہ عزت والا کام نہیں ہے، میرے نزدیک یہ بات ٹوٹلی غلط ہے۔ عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن یہ ایک منافع بخش کاروبار ہے اگر اس کو آپ کاروبار کے حساب سے سمجھیں۔ الحمدللہ آج ہم ان کا دودھ جو ہے وہ بیچ رہے ہیں، گائے اور بھینسوں دونوں کا دودھ دے رہے ہیں، اللہ کا بڑا کرم ہے۔ لیکن یہاں پہ اکثر دیہاتوں میں یہ ہے کہ یہاں پہ جو ٹرینڈ ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھینس کا دودھ ہو، لیکن ہمارے نزدیک میرے خیال میں بھینس سے کافی بہتر گائے کا دودھ ہے۔ گائے کے دودھ میں جو فیٹس ہیں وہ بھینس کی نسبت کم ہے۔ گائے میں نسبت اگر 5% فیٹ بھینس میں ہے تو گائے میں صرف آپ کو 2% فیٹ ملیں گے۔ لیکن جو ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ گائے کا دودھ آپ کے لیے بہتر ہے، جو آدمی اپنے آپ کو فٹنس رکھنا چاہتا ہے اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ گائے کا دودھ اچھا ہے۔ باقی یہ لوگ کہتے ہیں نہیں، یہاں دیہات میں لوگ کہتے ہیں نہیں ہم کو بھینس کا دودھ چاہیے، اس میں چکناہٹ زیادہ ہونی چاہیے۔ اور بھینس اور گائے میں میرے حال میں کوئی ڈفر نہیں ہے، صرف ایک تو فیٹ کا ڈفر ہے، اور دوسرا جو گائے کا دودھ ہوتا ہے اس میں لائٹ یلو کا وہ جو تھوڑی سی بھاؤ آتا ہے، اور باقی بھینس کا دودھ جو ہے وہ سفید ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں جو لوگ ہیں بھینسوں سے یا گائے سے دودھ نکالنے کے لیے انجیکشن استعمال کرتے ہیں، آکسیٹوجن بیسیکلی ایک فارمولہ ہے جو مال کی ہیٹ کو بھینس یا گائے کی ہیٹ کو اس کی اپنی ہیٹ سے 4 گنا زیادہ کرتا ہے۔ لیٹ سپوز اگر ایک بھینس کا ٹیمپریچر 102 فارنہائٹ ہے، وہ ٹیکا لگانے سے اس کا ٹیمپریچر 500 فارنہائٹ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنا دودھ سارا اتار دیتی ہے۔ تو لہٰذا کوشش یہ کریں کہ ان سے بچیں۔ کیوں بچیں؟ بھینس نے آپ کو 5 کلو دودھ دینا ہے، 5 کلو ہی دے گی، چاہے وہ انجیکشن کے بغیر دینا ہے یا انجیکشن۔ لیکن انجیکشن میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر اس کی جو ریشہ ہے، ان کی ہڈیوں کے اندر جو ریشہ یا گودا ہے اس کی مکس ہو جاتا ہے اس میں، جو آپ کی صحت کے لیے انتہائی مضر ہے۔ اور اس سے کافی یہ یورک ایسڈ جو آج کل عام طور پہ ہم سن رہے ہیں یہ بہت زیادہ ہے۔ ہاں، یورک ایسڈ سے ایک اور چیز آ رہی ہے، آج کل ہم جو بھینسوں کو یہ جو سرسوں یا یہ جوندرا جو سبز پٹھا ڈالتے ہیں اس میں بھی یورک ایسڈ کی مقدار زیادہ ہے۔ کیوں؟ ہم اس میں یوریا استعمال کرتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں ہم جو چارہ ڈالتے ہیں اس میں نیچرلی جو ہے ہمارے پاس یہ زیتون سے ہوتا ہے کہ نسل کا ایک درخت ہے جس کو ہم اپنی زبان میں کوف کہتے ہیں، وہ استعمال کرتے ہیں۔ ہم ڈیلی رات صبح 2 بجے اٹھتے ہیں، ان کو خوراک دے کے ان کا دودھ نکالتے ہیں۔ پھر اس کے بعد صبح 8-9 بجے ہم ان کو صفائی کرتے ہیں، ان کو پانی دیتے ہیں، اور ان کا جو بھی مینٹیننس کرنی ہو ان کو گرمیوں میں ہم ان کو نہلاتے ہیں۔ ان کا چارہ، ان کے چارے میں نفاست اور صفائی کا خاص خیال رکھنا پڑتا ہے۔ اگر آپ ان کے جو چارہ ان کو جو ڈالتے ہیں یا وہ باسی ہوگا یا 2-3 دن سے ایکسٹرا اس کی عمر ہوگی تو میرے خیال میں وہ بھینسوں کے لیے وہ ان کے لیے فوڈ پوائزنگ کا باعث بنتا ہے۔ فوڈ پوائزنگ میں یہ ہے کہ آپ کے سائیڈ افیکٹس ہو جاتے ہیں، ان کا دودھ کم ہو جاتا ہے یا ان کا اموشن ہو جاتے ہیں، ان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، ان چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ اور الحمدللہ میرا نظام بہت اچھا چل رہا ہے، اور اپنے کاروبار میں جو مزہ ہے وہ جاب میں نہیں ہے۔ میرے خیال میں نوکری سے بہتر آپ چھوٹا سا اپنا کوئی بھی کاروبار کر لیں۔